بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، السلام علیکم فرنز، ویلکم بیک مائی چینل. تو فرنز ویورز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ ہمیشہ کی طرح خوش و سلامت ہوں گے. فرنز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ایسے ہمیشہ خوش و سلامت رکھیں. فرنز، آج ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کے لیے بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن لے کر آئے ہیں. آج ویڈیو میں آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ بہت یونیک سے ڈیزائن دکھائے جائیں گے، بہت ہی گریسفل سے کلرز دکھائے جائیں گے، سوٹیبل سے کلیکشن دیکھنے کو ملے گی آپ لوگوں کو، جو یقیناً فرینڈز آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آئے گی. تو فرینڈز ویورز، اگر آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو اور آج کا آئیڈیا پسند آئے تو لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا، اور آپ لوگ ایسے ہی ہمیشہ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا، فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھتے رہیے گا. فرینڈز، آج ویڈیو میں بھی آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ بہت ہی اسٹائلش اور خوبصورت سی کلیکشن دکھائی جا رہی ہے. آئی ہوپ آپ لوگوں کو بھی ہماری آج ویڈیو اور آج کا آئیڈیا بہت پسند آئے گا. یہ آپ لوگوں کو ڈفرنٹ ٹائپ ہے، بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت سے یہ فرینڈز آپ لوگوں کو کروشٹ میں آپ لوگوں کو شولز دکھائی جا رہی ہیں، بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائنس دکھائے جا رہے ہیں، ڈفرنٹ ٹائپ کے کلیکشن دکھائی جا رہی ہے. فرینڈز ویورز، آپ لوگوں کو کروشٹ میں کلیکشن دکھائی جا رہی ہے، بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت سے آپ لوگوں کو کروشٹ میں کلیکشن دکھائی جا رہی ہے، جو ہے کہ فرینڈز ویورز آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آئے گی. تو فرینڈز ویورز، آپ لوگ ہماری آج کے لیے آج کی کلیکشن کو بالکل مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. فرینڈز ویورز، یہ آپ لوگوں کو ڈفرنٹ ڈیزائن میں دکھائی جا رہی ہیں، کروشٹ میں آپ لوگوں کو شولز دکھائی جا رہی ہیں. فرینڈز ویورز، اگر آپ لوگ کروشٹ کر ہینڈ میڈ کرنا چاہتی ہیں تو آپ لوگ ایسے ڈیزائنس خود بنا سکتی ہیں. یہ بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن ہے کہ آپ لوگ کو جو ڈیزائن پسند آئے، جو کلرس پسند آئے، آپ لوگ سیم ایسے بنائیے گا اور کیری کیجیے گا. یہ بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن دکھائی جا رہی ہے. آئی ہوپ آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آئی ہوگی، بہت ہی سوٹیبل، بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن دکھائی جا رہی ہے، جو ہے کہ فرینڈز آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آئی ہوگی. فرینڈز ویورز، آپ لوگ انہیں ضرور کیری کیجیے گا، بہت ہی گریسفل سے کلر دکھائے جا رہے ہیں، بہت ہی اسٹائلش اور خوبصورت سی کلیکشن ہم آپ لوگوں کے لیے لے کر آئے ہیں. یقیناً فرینڈز ویورز، آپ لوگوں کو بھی ہمارے آئیڈیاز اور ہماری ویڈیوز بہت پسند آتی ہیں. ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو بھی فرینڈز ہم آپ لوگوں کی چوائس کے مطابق لے کر آئیں گے، جو یقیناً آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آئے گی. آئی ہوپ آج کی ویڈیو آج کا آئیڈیا بھی آپ لوگوں کو بہت پسند آیا ہوگا. تو لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا. فرینڈز، اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو آپ لوگ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا، تاکہ فرینڈز فیشن سے ریلیٹڈ آپ لوگوں کو مزید نئی ویڈیوز کی نوٹیفکیشن ملتی رہے، بہت ہی خوبصورت سے اور یونیک سے ڈیزائنس دیکھنے کو مل سکے، منفرد سے آئیڈیاز دیکھنے کو مل سکے، جو خاص طور پہ فرینڈز ہم آپ لوگوں کے لیے لے کر آتے ہیں. آئی ہوپ آپ لوگوں کو بھی ہمارے آئیڈیاز اور ہماری ویڈیوز بہت پسند آتی ہیں. تو فرینڈز ویورز، آج کی ویڈیو آج کے کلیکشن کو فرینڈز وغیرہ، فیملی ممبر، نیبرز وغیرہ سے شیئر کیجیے گا، تاکہ مزید لوگوں کو ہمارے چینل پر آنے کا موقع مل سکے، بہت ہی سوٹیبل اور خوبصورت سے کلیکشن دیکھنے کو مل سکے، یونیک سے ڈیزائنس دیکھنے کو مل سکے، جو ہے کہ فرینڈز ویورز آپ لوگوں کو بھی بہت پسند آتے ہیں. آپ لوگ انہیں ضرور کیری کیجیے گا.